क्लास, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू ऑनलाइन क्लासेस एचडी गवर्नमेंट स्कूल। क्लास है हमारी 2, लेक्चर हमारा 7 एंड सब्जेक्ट है हमारा इस्लामिया। सो आज हम पढ़ेंगे हज़रत नूह अलैहिस्सलाम। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम पढ़ने से पहले हम ऊपर देख लेते हैं अल्लाह ताला के नबी और रसूल। सही, इसको बेसिकली पढ़ लेते हैं। प्यारे बच्चों, अल्लाह ताला ने इंसानों की हिदायत के लिए तकरीबन 1,24,000 नबियों को इस दुनिया में भेजा। ये तमाम नबी लोगों को अल्लाह ताला की तरफ बुलाते थे और नेक काम करने की तरगीब देते थे और बुरे कामों से रोकते थे। ज़ेल में हज़रत नूह अलैहिस्सलाम और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की हालत बयां किए गए हैं। इनको गौर से पढ़िए। सही क्लास, हमें पता है अल्लाह ताला ने हमें हमारे लिए हमारी हिदायत के लिए तकरीबन 1,24,000 नबियों को भेजा है। ओके क्लास, अब आइए हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को पढ़ लेते हैं। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के नबी और रसूल हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कौम इराक़ में आबाद थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कौम बुत परस्ती, शिर्क और इस तरह के कई दूसरे गुनाहों में मुब्तला थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी कौम को बुतों की पूजा करने से रोका और एक अल्लाह की इबादत करने का दर्स दिया। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने सीधे 9.5 साल अपनी कौम में तबलीग का काम किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस मेहनत से तकरीबन 80 लोग ईमान लाए। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम लोगों को एक अल्लाह की इबादत करने की दावत देते थे। तो क्लास में बेसिकली हमने क्या पढ़ा, इस वाले पेज में हमने ये पढ़ा कि हज़रत नूह अलैहिस्सलाम क्या करते थे, मतलब वो बुतों की पूजा करने से उनको रोकते थे। सही, मुसलमानों को रोकते थे और उनको बोलते थे कि एक अल्लाह की इबादत करो, उस पर ईमान लाओ। आइए अब इस पर आगे पढ़ लेते हैं। लेकिन लोग आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत का इनकार करते। वो लोग आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मारते पीटते, यहाँ तक कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बेहोश हो जाते। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की भरपूर कोशिशों के बावजूद भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कौम का रवैया नहीं बदला और वो एक अल्लाह की इबादत का इनकार करती रही। आप हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम का ये रवैया देखा तो उन्होंने इन अल्फाज में अल्लाह ताला से दुआ की कि तर्जुमा, ए अल्लाह रब, ए मेरे रब, ज़मीन पर किसी काफिर को जिंदा मत छोड़िएगा। अगर आपने उनको छोड़ दिया तो वो यकीनी तौर पर आपके बंदों को गुमराह करेंगे। सही, इसमें हमने क्या पढ़ा, मतलब कि यहाँ तक कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वो लोग मारते थे, पीटते थे, लेकिन वो बोलते थे हम अपने भूतों की पूजा नहीं छोड़ेंगे। तो उन्होंने अल्लाह की इबादत की, मतलब अल्लाह की इबादत नहीं करते थे और उससे इनकार करते थे। तो आइए अब और आगे पढ़ लेते हैं। और तो उन्होंने अल्लाह ताला से अर्ज़ की, उन्होंने दुआ मांगी कि ए मेरे रब, ज़मीन पर किसी काफिर को ज़िंदा मत छोड़िएगा, ज़मीन पे किसी काफिर को ज़िंदा मत छोड़िएगा। अगर आपने उनको छोड़ दिया तो वो यकीनी तौर पर आपके बंदों को गुमराह करेंगे। अगर कोई काफिर यहाँ पे ज़िंदा छूट गया तो वो अल्लाह ताला के लोगों को गुमराह करेंगे और उसकी इबादत से रोकेंगे। सही, तो अल्लाह ताला हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने ये दुआ की। अल्लाह ताला ने उनकी दुआ कबूल फरमाई और उन्हें हुक्म दिया कि वो एक कश्ती तैयार करें। उनको एक हुक्म दिया अल्लाह ताला ने कि आप एक कश्ती तैयार करें। उस कश्ती में अपने मानने वालों और तमाम जानदारों का एक एक जोड़ा सवार कर लें, क्योंकि पानी शक्ल में एक बहुत बड़ा अजाब आने वाला है जो अपने साथ सब कुछ बहा कर ले जाएगा। अल्लाह ताला के हुक्म से हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने एक बहुत बड़ी कश्ती तैयार की। उस कश्ती की 3 मंजिलें थीं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मंजिल में ईमान वालों को, जबकि बाकी 2 मंजिलों में परिंदों और जानवरों के जोड़ों को सवार किया। तो उनके बोलने पर क्या हुआ, उन्होंने एक कश्ती तैयार की जिसमें 2 मंजिलों में 3 मंजिलें थी। उसमें 2 मंजिलों में एक परिंदों और जानवरों के जोड़ों को सवार किया था।
اب آئیے آگے دیکھتے ہیں. سب سے پہلے روٹیوں والے ایک تنور سے پانی نکالنا شروع ہوا اور نکالتے نکالتے ہر طرف پھیل گیا. آسمان سے بھی بارش برسنے لگی اور زمین سمندر کا منظر پیش کرنے لگی. پانی کے اس عذاب کا سلسلہ کئی روز تک جاری رہا. تمام نافرمان لوگ مر گئے. صرف وہ لوگ زندہ بچے جو حضرت نوح علیہ السلام پر ایمان لائے. صحیح کلاس؟ حضرت نوح علیہ السلام پر ایمان لائے تھے اور ان کشتی میں سوار ہوئے تھے. تو اس میں ہم نے کیا پڑھا؟ ہم نے اس چیپٹر میں کہ جو حضرت نوح علیہ السلام نے ان کو روکا، اللہ کی عبادت کا کہا، بتوں کی پوجا کو منع کیا، تو اس میں اللہ تعالیٰ کی ایک ہونے پہ انہوں نے عبادت کرنے کو کہا. صحیح کلاس؟ اب آئیے اس کی ایکسرسائز کرتے ہیں، سوال جواب پڑھتے ہیں. اس کے سوال جواب پڑھیں گے. سوال آپ کو پتہ ہے جیسے ہم پریویس لیکچرز میں کرتے آ رہے ہیں ویسے ہی اس میں کریں گے. سوال اس میں سے اتاریں گے اینڈ جواب اس میں سے. حضرت نوح علیہ السلام کی قوم کہاں آباد تھی؟ حضرت نوح علیہ السلام کی قوم عراق میں آباد تھی. اوکے کلاس؟ حضرت نوح علیہ السلام کی قوم عراق میں آباد تھی. نمبر 1 کا جواب یہ رہا. حضرت نوح علیہ السلام نے کشتی کیوں تیار کی؟ سیکنڈ کا سوال یہ ہے اینڈ جواب یہ ہے. اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کشتی تیار کرنے کا حکم دیا تھا. اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کشتی تیار کرنے کا حکم دیا تھا. اوکے کلاس؟ یہاں تک بات کلیئر ہو گئی. اب آ جائیے MCQs پہ. حضرت نوح علیہ السلام کی محنت سے تقریباً ڈیش لوگ ایمان لائے. کتنے؟ 80. حضرت نوح علیہ السلام نے اپنی کشتی میں جانوروں اور پرندوں کے ڈیش سوار کیے. کیا جوڑے؟ پانی کے عذاب سے صرف وہ لوگ زندہ بچے جو حضرت نوح علیہ السلام کی ڈیش میں سوار تھے. کس میں؟ کشتی میں. اس کے بعد دیکھ لیجیے. سب سے پہلے پانی روٹیوں والے ایک ڈیش سے نکالنا شروع ہوا. کس سے؟ تنور سے. اوکے کلاس؟ اب آ جائیے MCQs پہ. بلکہ سوری یہ آپ کا ہوم ورک ہے. صحیح غلط یہ آپ کا کیا ہے؟ ہوم ورک ہے. یہ آپ ہوم ورک کریں گے. اس میں آ جائیے. کالم ملا. اللہ تعالیٰ نے لوگوں کی ہدایت کے لیے کیا کیا؟ 1,24,000 نبیوں کو بھیجا. یہاں میچ کر دیجئے. تمام نبی لوگوں کو اللہ تعالیٰ کی طرف بلاتے تھے. اے میرے رب زمین پر کسی کافر کو زندہ مت چھوڑیے گا. حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی کی 3 منزلیں تھیں. اوکے کلاس؟ یہاں تک آپ کا یہ بھی ہو گیا. اس کے بعد یہ دیکھ لیجئے. اس میں آپ کو کشتی بتانا سکھایا ہوا ہے. یہ آپ بنا کے ٹرائی کریے گا کشتی جیسے اس میں بتایا ہوا ہے. صحیح. لیکن آپ کا ہوم ورک میں ایک بار پھر بتا دوں. ہوم ورک یہ ہے آپ کو صحیح غلط آپ کا ہوم ورک ہے. آج ہم نے چیپٹر پڑھا حضرت نوح علیہ السلام. صحیح. اب اس کا ہم دیکھ لیتے ہیں شارٹ نوٹ. شارٹ نوٹ کریں گے اب اس کا. چیپٹر کے ساتھ ہی ہیڈنگ ڈالیے گا اینڈ دین یہ ورک شروع کر دیے گا. حضرت نوح علیہ السلام کی جیسے اس میں ہیڈنگ ڈلی ہوئی ویسے ہی حضرت نوح علیہ السلام اللہ تعالیٰ کے نبی اور رسول ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی قوم عراق میں آباد تھی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم قوم بت پرستی، شرک اور اس طرح کی کئی دوسرے گناہوں میں مبتلا تھی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی قوم کو بتوں کی پوجا کرنے سے روکا اور ایک اللہ کی عبادت کرنے کا درس دیا. ہم نے یہ چیپٹر میں پڑھا ہے. حضرت نوح علیہ السلام نے بتوں کی پوجا کرنے سے اور کافی گناہوں میں مبتلا تھے ہماری قوم، تو اس سے انہوں نے روکا اور ایک اللہ کی عبادت کرنے کا درس دیا. نیکسٹ پڑھ لیتے ہیں. حضرت نوح علیہ السلام نے 950 سال اپنی قوم میں تبلیغ کا کام کیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس محنت سے 80 لوگ ایمان لائے. صحیح.
80 لوگ ایمان لائے. اللہ تعالیٰ کے حکم سے حضرت نوح علیہ السلام نے کشتی تیار کی. اس کشتی کی 3 منزلیں تھیں. ہم نے پڑھا پیچھے چیپٹر میں. آسمان سے بارش برسنے لگی, زمین سمندر کا منظر پیش کرنے لگی. جو حضرت نوح علیہ السلام پر ایمان لائے تھے وہ لوگ بچ گئے, وہ لوگ جو حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی میں سوار ہوئے تھے. اوکے کلاس, انڈرسٹینڈ. ہم نے جو چیپٹر میں پڑھا وہی اس سب باتیں یہ اس میں لکھی ہوئی ہیں. صحیح, تو آپ اس میں سے یہ شارٹ نوٹ لکھ لیے گا. صحیح, شارٹ نوٹ اس میں سے لکھ لیے گا. سوال جواب میں نے آپ کو بک میں سے سوال بتایا اینڈ دین جواب بھی اس کے ساتھ ساتھ بتاتی رہی میں. اینڈ خالی جگہ ہم نے کر لی. صحیح غلط آپ کا ہوم ورک ہے. میچ دی کالم میں نے آپ کو کروا دیے. اوکے کلاس, انشاءاللہ نیکسٹ کلاس میں ملیں گے. اللہ حافظ.